ویلکم بیک خواتین و حضرات. جب تک میں سمجھتا ہوں ملک سے برائی کا خاتمہ نہیں ہو جاتا، جب تک حصول انصاف نہیں ہو جاتا ایک عام آدمی کی دہلیز تک، جب تک جہانگیر ترین اور عمران خان جیسے لوگوں کا ان کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، میرے دل کو چین نہیں آئے گا. آپ سے میری گزارش ہے اس ملک کے حالات اچھے ہوں اور دعا کیجئے میرے دل کو چین مل جائے. وہ جیسے کشور کمار کہتا تھا نا، او میرے دل کے چین، چین آئے میرے دل کو، دعا کیجئے. یوں تو اکیلا بھی اکثر رہ سکتا ہوں میں، تم جو پکڑ لو ہاتھ میرا تو بھی جی سکتا ہوں. اٹھا سیدھا کر لیا تو مینج کر لینا. نہ میں گلوکار ہوں نہ مجھے کچھ پتا ہے. مجھے یہ پتا ہے رفاقت علی خان آئے زبردست قسم کا گانا گاتے ہیں، اتنا اچھا گانا گائیں گے کہ گانے کے بعد مجھے یقین ہے یہ بھی نائل ہو جائیں گے. آپ کی تالیوں میں رفاقت.
खाना खत्म और प्रोग्राम भी। खुदा हाफिज़, मैनेज कर लेना, मुझे नहीं पता कैसे होता है।